زندگی تماشا مووی ہے, میں اس کا میرے خیال میں ایک مخصوص طبقے نے اس کی مخالفت بھی کی ہے. پتہ نہیں ہمارے ہاں فن کو لوگ کیوں خود کے ریئل لائف سے جوڑ کے اس کی مخالفت کرتے ہیں. وہ ریئل تو نہیں, وہ فلم ہے. اب اس میں کیا ہے, آپ کو کیا سنایا گیا ہے, آپ جب تک نہیں دیکھے گئے آپ کو کیسے پتہ چلے گا. تو جا کے دیکھے, اور جہالت کا پہلا اسٹیج یہی ہے کہ آپ صرف سنی سنائی باتوں پہ کسی چیز کی مخالفت کریں. پہلے جا کے دیکھے اس کو, اور اچھا ٹائم گزارے, خود بھی نہ جائے, اپنے فیملی کو بھی لے جائے. اور وہ جو تماشا لگا تھا ملک میں, یہ جو گالم گلوچ تھی لائیو ہم دیکھتے تھے, اس سے تو شاید یہ زیادہ اچھا ہوگا. تو خوش رہے, دیکھے اور بین نہ کرے. پتہ نہیں کیوں ہر چیز ادھر بین ہو جاتی ہے, اچھی چیزیں آ کے. وہ جو مخصوص ٹولہ ہے اس کو بھی جا کے دیکھنا چاہیے, شاید جو وہ سوچ رہے ہیں یہ وہ نہ ہو اور ان کو صرف پروپیگنڈا کی شکل میں ان کو ملا ہو. تو جا کے دیکھے, اور اگر اس سے خود احتسابی ہوتی ہے تو خود احتسابی بری چیز نہیں ہے, ہم اپنا سماج بہتر کر سکتے ہیں اور اسی فلمیں ہونی چاہیے. فن کو آرٹ کو آرٹ ہی رہنے دے, اور اس کو جا کے میرے خیال میں اس طرح کے فلموں کو کم از کم ملک میں پابندی نہیں ہونی چاہیے, جس میں بجائے لوگ مجرے اور ڈانس دیکھنے جاتے, اس طرح کی چیزیں دیکھے معاشرتی شعور اجاگر ہوتا ہے.